पाकिस्तान कैसे एक तरक्की याफ्ता मुल्क बन सकता है। इनकी फ़ौजी क़ुव्वत, इनकी बहरी क़ुव्वत और इनके जो हथियार थे वो दुनिया में जदीद तरीन थे कि मगरबी यूरोप ने दुनिया पर अपना तसल्लुत किस तरह से कायम किया। उनसे ये हर लिहाज से, हर फील्ड में ये उनसे बेहतर थे। दुनिया का जो पहला स्टॉक एक्सचेंज कायम किया गया था वो 1602 में नीदरलैंड्स में कायम किया गया था। 1860 में दोनों के दरमियान एक मुआहदा हुआ और जिसके नतीजे में बरतानिया की और फ्रांस की शराइत मंजूर कर ली गई। जेम्स कुक को ऑस्ट्रेलिया की दरियाफ्त के लिए भेजा और उसने ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और फिलिपाइंस वगैरह दरियाफ्त किए। और जो मुस्लिम इलाके थे उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान और काज़ाकिस्तान वगैरह, उन पर कब्जे करने शुरू कर दिए। उसके बाद 2 जहाज़ बाकी बचे हुए अफराद को लेकर स्कॉटलैंड वापस पहुँचे। चंद अफराद मिलकर एक कंपनी तश्कील देते थे, गवर्नमेंट से उसकी मंजूरी लेते थे, उसके लिए एक परमिशन मिल जाती थी उन्हें। उसके बाद फंड्स रेस किए जाते थे, लड़ाका अफराद की भर्ती की जाती थी। उसके बाद एक दिन वो एक मुहिम रवाना कर देते थे जो कि किसी इलाके पर जाकर कब्ज़ा करती थी। स्कॉटलैंड किंगडम ऑफ इंग्लैंड के साथ मिलकर किंगडम ऑफ ग्रेट ब्रिटेन का हिस्सा बन गया। 1 साल से कम अरसे में 80% से ज़्यादा अफराद की मौत वाक़ हो गई। मडगास्कर के करीब बहरी डाकुओं ने लूट लिया, पायरेट्स ने उन्हें लूट लिया। ओटो वान बिस्मार्क ने जर्मनी को मुत्तहद कर दिया और जर्मनी एक बड़ी ताकत बन गया। इस मसले को हल करने के लिए 1885 में बर्लिन कॉन्फ्रेंस हुई। अफ्रीका को 50 ब्लॉक्स में तकसीम कर दिया गया। बेल्जियम के किंग लियोपोल्ड की फोर्सेस के किस्से आज भी मशहूर हैं। इन जंगों पर जर्मनी के वसाइल, बेतहाशा वसाइल खर्च होने लगे और उन्हें खातिर फ़ायदा नहीं हुआ और पहली जंग अज़ीम शुरू हो गई जो कि 1918 तक जारी रही। तो ही नामेज़ मुआहदा, वर्साई पैक्ट मुसल्लत कर दिया गया। दोनों जो नई सुपर पावर्स थी उनके दरमियान कोल्ड वार का आगाज़ हो गया, सर्द जंग। यही हमने वियतनाम में होते देखा कि जब अमेरिका ने वहाँ कब्ज़ा अपना जारी रखा, अफ़गानिस्तान में आया तो उसके ख़िलाफ़ अमेरिका ने इमदाद देना शुरू कर दी। आज भी वो माशी तौर पर इतने ताकतवर हैं, तो ये किस तरह से मुमकिन है जबकि उनके मकबूजात ख़त्म हो गए, उनकी कॉलोनीज़ ख़त्म हो गई, उनके पास जो दौलत की आमद थी वो बंद हो गई। मैं हूँ आपका होस्ट नईम ज़फ़र कंबो और मैं आपको अपने YouTube चैनल फ्रॉम पोटेंशियल टू रियलिटी में खुशामदीद कहता हूँ। मैं इस चैनल पर वीलॉग्स की एक सीरीज़ पेश कर रहा हूँ जो कि मेरी ही लिखी हुई एक किताब मुमकिनात से हकीकत तक पर मबनी है। ये किताब उर्दू में है और ये अराउंड 470 पेजेस पर मुश्तमिल है। इस किताब का मौजू ये है कि पाकिस्तान कैसे एक तरक्की याफ्ता मुल्क बन सकता है और हम अपने ह्यूमन रिसोर्सेज और कुदरती वसाइल को किस तरह से डेवलप करें कि हम तरक्की याफ्ता ममालिक की सफ़ में अपनी जगह बना सकें। ये किताब लिखने के बाद एक मरहले पर मैंने ये महसूस किया कि इसे ऑडियंस के वसी तर हल्के तक पहुँचाया जाए। चुनांचे मैंने इसका अंग्रेज़ी में तर्जुमा किया और इंग्लिश के लिए मैंने इसका नाम रखा फ्रॉम पोटेंशियल टू रियलिटी। और ये किताब अमेज़ॉन पर दस्तयाब है और अमेज़ॉन पर ये तीनों फॉर्मेट्स यानी कि किंडल फॉर्मेट, पेपर बैक और हार्ड कवर में दस्तयाब है। पिछले व्लॉग तक हमने ये डिस्कस किया था कि पाकिस्तान को 2 बुनियादी चैलेंजेस का सामना है, जिनमें से एक ये है कि हम गुर्बत का शिकार हो रहे हैं, यानी कि हम माशी ज़वाल के शिकार हो रहे हैं। और जो हमारी पहली माशी सूरत हाल थी तो दूसरी अक़वाम हमसे आगे निकल गई हैं, चुनांचे हमें पुश बैक कर दिया गया है, हम पीछे रह गए हैं। और जो दूसरा चैलेंज मैंने बयान किया था वो ये था कि हमें कौमी सतह पर नज़्म व ज़ब्त की कमी का सामना है। तो ये जो किताब का बाकी हिस्सा है वो इन्हीं 2 चैलेंजेस का जवाब जानने की कोशिश है। इस व्लॉग से हम नए चैप्टर का आगाज़ कर रहे हैं जिसका नाम है वाइडनिंग गैप, यानी बढ़ता हुआ फासला। इसमें ही जानने की कोशिश की जाएगी कि मगरब की ताकत की बुनियाद क्या है और उसमें रिसर्च और डेवलपमेंट का क्या किरदार है और हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से क्या हम नई टेक्नोलॉजीज़ पर अबूर हासिल कर रहे हैं, क्या हमारी स्पीड, हमारी रफ्तार मुनासिब है या नई टेक्नोलॉजीज़ के आने की रफ्तार ज़्यादा तेज़ है। और साथ ही इस चैप्टर में ये भी जाना जाएगा कि मुख्तलिफ़ टेक्नोलॉजीज़ इस वक्त किस मुकाम पर हैं और फ्यूचर की क्या टेक्नोलॉजीज़ आने वाली हैं, यानी फ्यूचर में क्या ज़हूर में आने वाला है। लेकिन इस पहले व्लॉग में हम पहले ये जानने की कोशिश करेंगे कि मगरबी यूरोप ने दुनिया पर अपना तसल्लुत किस तरह से कायम किया था, यानी 16वीं और 19वीं सदी के जो दरमियानी अरसा था उसमें मगरबी यूरोप ने किस तरह से मुख्तलिफ़ इलाक़ों पर कब्ज़े किया था।
16ویں اور 19ویں صدی کے درمیانی عرصے میں اسپین، پرتگال، فرانس، برطانیہ اور امپیریل روس نے تقریباً آدھی سے زیادہ دنیا پر قبضہ کر لیا تھا، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ ان کی ٹیکنالوجیز بہتر تھیں اور جو متحارب قوتیں تھیں ان سے یہ ہر لحاظ سے، ہر فیلڈ میں یہ ان سے بہتر تھے، یعنی کہ تربیت کے لحاظ سے، وسائل کے لحاظ سے، ٹیکنالوجی کے لحاظ سے، اپنے طرز حکومت کے لحاظ سے، اپنے مالی نظام کے لحاظ سے، یہ ہر لحاظ سے ان سے بہتر تھے۔ تو جب بھی ان سے کبھی مقابلہ ہوتا تھا تو انہیں ہمیشہ ہر صورت میں انہیں فتح حاصل ہوتی تھی۔ ان کی فوجی قوت، ان کی بحری قوت اور ان کے جو ہتھیار تھے وہ دنیا میں جدید ترین تھے، چنانچہ جو دیگر اقوام تھی وہ ان کا مقابلہ نہیں کر سکتی تھی۔ ان کا مالی نظام بھی بہترین تھا۔ آپ اس سے اندازہ کیجئے کہ دنیا کا جو پہلا اسٹاک ایکسچینج قائم کیا گیا تھا وہ 1602 میں نیدرلینڈز میں قائم کیا گیا تھا، اور 1602 وہ عرصہ تھا کہ جب ہندوستان میں مغل بادشاہ اکبر کی حکومت تھی، اور اکبر کے بعد بھی مغلوں کی 250 سال حکومت رہی ہے ہندوستان پر۔ اور ہندوستان میں جو پہلا اسٹاک ایکسچینج قائم کیا گیا تھا وہ 1875 میں بمبئی اسٹاک ایکسچینج قائم کیا گیا تھا، جب وہاں انگریزوں کی حکومت قائم ہو گئی تھی۔ اس سے آپ دونوں علاقوں یا دونوں خطوں کے لوگوں کی ذہنی بلوغت کا اندازہ کر سکتے ہیں کہ وہ کس لیول پر تھے، اور یہاں کے جو لوگ تھے یا دنیا کے دوسرے جو علاقے تھے، لیٹن امریکہ کے علاقے یا شمالی افریقہ یا افریقہ یا اور بھی جو مشرق بعید کے ممالک تھے، وہ کس درجے پر تھے۔ چنانچہ اس کا لازمی نتیجہ یہی نکلنا تھا کہ مغربی طاقتوں کو ہر فیلڈ میں، ہر موقع پر انہیں فتح حاصل ہونی تھی۔ یورپی اقوام کی ہر فیلڈ میں برتری کے باعث دوسری اقوام کے لیے ان کا مقابلہ کرنا آسان نہیں تھا، اور نہ ہی کسی کمزور ملک کے لیے آزاد رہنا ممکن تھا۔ صرف 3 قوتیں دنیا میں ایسی تھیں جو اس سے مستثنیٰ تھیں، یعنی کہ جاپان، چائنا اور سلطنت عثمانیہ۔ یہ تینوں چونکہ بڑی طاقتیں تھیں اور ان کے پاس وسائل بھی تھے، تو یورپی اقوام کے لیے انہیں زیر کرنا اتنا آسان نہیں تھا۔ لیکن چین سے بھی برطانیہ نے افیون جنگوں کے ذریعے سے ہانگ کانگ اور اس سے کچھ ملحقہ علاقے حاصل کر لیے تھے۔ البتہ چین کی جو مضبوط بری فوج تھی اس کی وجہ سے ان کا چین کے اندرونی علاقوں پر قبضہ نہیں ہو سکا تھا۔ چین اور برطانیہ کی جو جنگیں ہوئی تھی، افیون وارز کہا جاتا ہے جنہیں، ان کی وجوہات بڑی دلچسپ ہیں۔ انگریزی جو تاجر تھے وہ چین کے ساتھ تجارت کرتے تھے، اور ان کی چین کی کئی اشیاء میں دلچسپی تھی، مثلا سلک یعنی کہ ریشم وہ خریدتے تھے وہاں سے، اسی طرح سے وہ چینی مٹی کے ظروف، پورسلین کے برتن وہ خریدتے تھے، اور اس کے علاوہ چائے خریدتے تھے۔ لیکن چائنا میں برطانوی تاجروں کی کسی پروڈکٹ کی کوئی کھپت نہیں تھی، یعنی چینی ان میں سے کسی چیز میں دلچسپی نہیں رکھتے تھے۔ ہاں البتہ ایک چیز ایسی تھی جس کی چین میں بہت زیادہ مانگ تھی، اور وہ تھی ہندوستانی افیون۔ چنانچہ انگریزوں نے یہ کیا کہ انہوں نے اپنے مقبوضہ ہندوستان میں بنگال اور اڑیسہ کے صوبے میں وہاں پوسٹ کی کاشت شروع کر دی، اور وہاں افیم کی پروسیسنگ شروع کر دی گئی، اور اس افیم کو تیار کرنے کے بعد اسے انگریزی تاجروں کو فروخت کر دیا جاتا، جو کہ اسے چائنا اسمگل کر دیتے، اور کینٹن کی جو بندرگاہ ہے چائنا کی، وہاں سے یہ پورے چین میں پھیل جاتی تھی۔ جب شہنشاہ چین کے علم میں یہ معاملہ آیا تو اس نے اپنے نمائندے کو، جو کہ کینٹن میں تھا، اسے حکم دیا کہ اس افیم کو ضبط کر لیا جائے۔ چنانچہ چینی شہنشاہ کے نمائندے نے اسے ضبط کر لیا۔ انگریزوں نے اس کے جواب میں کینٹن پر گولہ باری شروع کر دی، اور دونوں کے درمیان جنگ شروع ہو گئی، اور یہ جنگ 1839 میں شروع ہوئی اور 1842 تک جاری رہی، یعنی 4 سال تک جنگ جاری رہی، اور بالآخر ایک دونوں ممالک کے درمیان، دونوں قوتوں کے درمیان ایک معاہدہ ہوا جسے ٹریٹی آف نانکنگ کہتے ہیں۔ اس معاہدے کے نتیجے میں ہانگ کانگ اور کچھ ملحقہ علاقے برطانیہ کو دے دیے گئے، لیکن برطانیہ کی اس سے تشفی نہیں ہوئی، اور دونوں قوتوں کے درمیان تعلقات مزید خراب ہوتے چلے گئے۔ 1856 میں دونوں کے درمیان دوبارہ جنگ شروع ہو گئی، جو کہ 4 سال تک جاری رہی، اور 1860 میں دونوں کے درمیان ایک معاہدہ ہوا، اور جس کے نتیجے میں برطانیہ کی اور فرانس کی شرائط منظور کر لی گئی۔ فرانسیسی بھی اس معاملے میں متحرک ہو گئے تھے، اور جو شرائط منظور کی گئی تھیں وہ یہ تھی کہ ایک تو
چین کے اندرونی علاقوں کو تجارت کے لیے کھول دیا گیا، مزید بندرگاہیں جو تھیں وہ اوپن کر دی گئیں، اور ہانگ کانگ اور جو ملکہ علاقے تھے وہ برطانیہ کو دوبارہ لیز پر دے دیے گئے۔ تو دنیا میں اس وقت یہ طریقہ کار رائج تھا، اور تمام پاورفل قوتیں اپنی طاقت کے استعمال سے اسی طرح سے فوائد حاصل کرتی تھی۔ اس وقت دنیا کا یہی ورلڈ آرڈر تھا، یہی طریقہ کار رائج تھا، اور دنیا کی جو بڑی طاقتیں تھیں وہ اسی طریقہ کار سے اپنی فوجی قوت کے استعمال کے ذریعے سے دوسرے ممالک پر قبضہ کرتی تھی۔ مشرق میں یہی کام روس سر انجام دے رہا تھا، امپیریل روس، اور 1830 کے لگ بھگ انہوں نے اپنی ایکسپینشن شروع کی، اور جو مسلم علاقے تھے ازبکستان، تاجکستان اور قازقستان وغیرہ ان پر قبضے کرنے شروع کر دیے۔ تو سمرقند، بخارا، تاتارستان، داغستان، چیچنیا وغیرہ اسی دور میں انہوں نے یہ قبضہ کیا ان پر، اور چونکہ یہ علاقے جغرافیائی طور پر روس سے ملحق تھے چنانچہ انہوں نے اپنی امپائر کا حصہ بھی بنا لیا ان کو۔ اسپین، پرتگال اور برطانیہ کا تو 16ویں صدی سے ہی دنیا کے اوپر مختلف علاقوں پر قبضہ کرنے کا سلسلہ جاری تھا، اور جو اس کی ابتدا ہوئی تھی وہ جہاز رانوں کے سفر سے ہوئی تھی۔ ان جہاز رانوں کے سفر کے اخراجات اور وسائل وغیرہ یہ جو وہاں کے حکمران تھے، جو بادشاہ تھے اور جو امیر افراد تھے وہ انہیں فائننس کرتے تھے، ان کی مالی معاونت کرتے تھے۔ چنانچہ ہوا یہ کہ اسپین کے بادشاہ فرڈینینڈ اور ملکہ ایزابیلا نے کرسٹوفر کولمبس کی مالی معاونت کی، اور اس نے 1492 میں لیٹن امریکہ دریافت کر لیا، بر اعظم امریکہ دریافت کر لیا۔ اسی طرح سے جو پرتگال کا بادشاہ تھا مینوئل ون، اس نے واسکو ڈی گاما کی مالی معاونت کی، اسے وسائل دیے، اسے جہاز دیے، اور اس نے ہندوستان کا سی روٹ دریافت کر لیا جو سمندری راستہ تھا، اور وہ ہندوستان تک پہنچ گیا۔ اور اسی طرح سے برطانیہ نے اپنے آفیسر، نیول آفیسر کیپٹن جیمز کوک کو آسٹریلیا کی دریافت کے لیے بھیجا، اور اس نے آسٹریلیا، نیوزی لینڈ اور فلپائنس وغیرہ دریافت کیے۔ یہ جو نئے دریافت شدہ علاقے تھے یا جو نئے راستے دریافت کیے گئے تھے، ان کی بدولت یہ ہوا کہ وہاں سے دولت کی آمد شروع ہو گئی، اور کئی اقوام بہت زیادہ خوشحال ہو گئی، یعنی برطانیہ کے لوگ اور اسپین اور پرتگال کے لوگ۔ کچھ عرصے کے بعد فرانسیسی بھی اس میں متحرک ہو گئے، چنانچہ وہ بھی خوشحال ہو گئے، ان کے بھی مقبوضات میں اضافہ ہو گیا، اور انہوں نے الجزائر، تیونس، موریتانیہ وغیرہ شمالی افریقہ کے جو ممالک تھے ان پر قبضہ کر لیا، ویتنام پر قبضہ کر لیا۔ اسی طرح سے برطانیہ کا امریکہ اور کینیڈا پر بھی قبضہ ہو گیا، اور آہستہ آہستہ پھر انہوں نے ہندوستان، سیلون اور برما وغیرہ پر بھی قبضہ کر لیا۔ اور دوسری طرف امپیریل روس، اس نے بھی اپنی سلطنت کی ایکسپینشن کی اور کافی علاقوں پر قبضہ کر لیا، سینٹرل ایشیا کے کئی علاقوں پر قبضہ کر لیا۔ اسی دوران نیدرلینڈ کا بھی انڈونیشیا پر قبضہ ہو گیا۔ مغربی یورپ کی ان قوموں کے مقبوضات اور ان کی دولت کی وجہ سے جو دوسری اقوام تھی ان کے اندر بھی یہ خواہش پیدا ہو رہی تھی کہ ان کے بھی کچھ مقبوضات ہوں، ان کے بھی زیر قبضہ کچھ علاقے ہوں، تاکہ انہیں بھی مالی خوشحالی حاصل ہو۔ اور یہ جو سوچ تھی یہ مغربی یورپ کی تمام اقوام میں پائی جاتی تھی، اور ان کے لیے یہ ایک کاروبار کی مانند تھا، یعنی کہ کسی ملک پر قبضہ کرنا اور اس کے وسائل کو اپنے استعمال میں لے کے آنا، یہ ان کے لیے ایک کاروبار تھا، اور اس کاروبار کا ایک طریقہ کار بن گیا تھا۔ یعنی ہوتا یہ تھا کہ پہلے چند افراد مل کر ایک کمپنی تشکیل دیتے تھے، گورنمنٹ سے اس کی منظوری لیتے تھے، اس کے لیے ایک پرمیشن مل جاتی تھی انہیں، اس کے بعد فنڈز ریز کیے جاتے تھے، لڑاکا افراد کی بھرتی کی جاتی تھی، اس کے بعد ایک دن وہ ایک مہم روانہ کر دیتے تھے جو کہ کسی علاقے پر جا کر قبضہ کرتی تھی، اور وہاں اپنی تجارتی کوٹھیاں قائم کرتی تھی، اور وہاں تجارت شروع کر دیتی تھی۔ تجارت کا مطلب یہ ہوتا تھا اجارہ داری، یعنی کہ عام تجارت نہیں تھی بلکہ اجارہ داری تھی، اور اس کے راستے میں جو بھی مزاحم ہوتا تھا اسے مٹا دیا جاتا تھا، اور ان کی اجارہ داری ان تمام وسائل پر ہوتی تھی جو بھی اس علاقے میں پائے جاتے تھے۔ اور کچھ عرصے کے بعد وہ انہی میں سے کچھ لوگوں کو اپنے پاس ریکروٹ کر لیتے تھے، انہیں اپنا حصہ بنا لیتے تھے، اور ان کی مدد سے وہ اپنا قبضہ مزید مستحکم کر لیتے تھے۔ یہ ایک عام طریقہ کار تھا جو کہ استعمال کیا جاتا تھا۔ چنانچہ اس کاروبار میں کبھی نقصان بھی ہو جاتا تھا، اور اس کی سب سے بڑی مثال اسکاٹ لینڈ کا
किंगडम ऑफ इंग्लैंड के साथ मर्जर है, जिसके बाद किंगडम ऑफ ग्रेट ब्रिटेन वजूद में आया। स्कॉटलैंड की पार्लियामेंट ने 26 जून 1695 को ईस्ट इंडिया कंपनी की तर्ज पर कंपनी ऑफ स्कॉटलैंड की मंजूरी दी और उन्हें गैर मामूली वसी इख्तियारात दिए गए और उन्हें 3 बर्र-ए-आज़मों में तिजारत की इजाज़त भी दी गई। इस कंपनी में लोलैंड स्कॉटलैंड, जिसे जेरी स्कॉटलैंड कहते हैं, उसके हर काबिल ज़िक्र जो ज़मींदार था उसने इसमें इन्वेस्टमेंट की और उसके बाद 1698 में इस कंपनी ने अपनी पहली मुहिम गल्फ़ ऑफ डारियन पनामा के लिए रवाना की। ये मुहिम कामयाबी से पनामा गल्फ़ ऑफ डारियन पहुंच गई और वहां इन्होंने अपनी सेटलमेंट कायम कर ली, लेकिन सेहत के लिहाज से ये इलाका बेहतर ना था। चुनाचा 1 साल से कम अरसे में 80% से ज़्यादा अफराद की मौत वाक़ हो गई। उसके बाद ये हुआ कि इस तजारती जो सेटअप कायम किया गया था, इसकी बरतानिया ने तजारती नाकाबंदी कर दी। स्कॉटलैंड से अपनी कॉलोनी की मदद के लिए उन्होंने एक ग्रुप को भेजा, लेकिन ये कोशिश भी रह गई और स्पेन ने उनकी जो बंदरगाह थी उसका मुहासरा कर लिया, जिसके नतीजे में 1000 से ज़्यादा अफराद की मौत वाक़ हो गई और 1 साल के बाद 2 जहाज़ बाकी बचे हुए अफराद को लेकर स्कॉटलैंड वापस पहुँचे। तो इस लिहाज से गल्फ़ ऑफ डारियन की उनकी जो मुहिम थी ये नाकाम हो गई। उसके बाद इस कंपनी ने, यानी कंपनी ऑफ स्कॉटलैंड ने 2 मज़ीद मुहिमात भेजी, जिनमें से एक चीन के लिए थी और दूसरी जावा इंडोनेशिया के लिए थी। एक मुहिम को मडगास्कर के करीब बहरी डाकुओं ने लूट लिया, पायरेट्स ने उन्हें लूट लिया, और जो दूसरी मुहिम थी वो अपना मलाक्का के अंदर वो तूफ़ान की जद में आ गई। इसका नतीजा ये हुआ कि कंपनी के तमाम वेंचर्स फेल हो गए और उसे नुकसान का सामना करना पड़ा। उसके नतीजे में स्कॉटलैंड माशी बदहाली का शिकार हो गया, क्योंकि इस कंपनी में मुल्क की 1/4 दौलत लगी हुई थी। उस ज़माने में स्कॉटलैंड की इंग्लैंड के साथ मर्जर की कोशिशें हो रही थी, लेकिन चंद लोग मुखालफत भी कर रहे थे। इंग्लैंड को ये ख़दशा था कि कहीं उसके दुश्मन यानी कि फ़्रांस या स्पेन वो स्कॉटलैंड से कोई मर्जर ना कर लें। चुनाचा उन्होंने फ़राख दिली का मुजाहरा करते हुए इस कड़े वक्त में स्कॉटलैंड की मदद की और जो डारियन स्कीम थी उसके जो मुतासरीन थे उनके लिए 4 लाख पाउंड दिए। इस फ़राख दिली की वजह से जो दोनों के मर्जर के दरमियान जो मुखालफत थी वो ख़त्म हो गई। स्कॉटलैंड किंगडम ऑफ इंग्लैंड के साथ मिलकर किंगडम ऑफ ग्रेट ब्रिटेन का हिस्सा बन गया। ये वो तरीक़ाकार था जिसमें मगरबी अक़वाम अमल करती थी और उनकी नज़र में किसी मुल्क पर कब्ज़ा करने का क्या मतलब था। ये जो मकबूजात की दौड़ थी इसमें कुछ ममालिक आगे थे और कुछ पीछे रह गए थे। जो पीछे रह गए थे उसकी जो वजूहात थी वो ये थी कि या तो वो छोटी छोटी रियासतों में तकसीम थे, मसलन जर्मनी, या फिर वो टेक्नोलॉजिकली पीछे थे, मसलन बेल्जियम या इटली वगैरह। फिर ये हुआ कि कुछ अर्से के बाद 1871 में ओटो वान बिस्मार्क ने जर्मनी को मुत्तहद कर दिया और जर्मनी एक बड़ी ताकत बन गया और उनके अंदर भी एक इस्तेमारी एक ख्वाहिश पैदा होने लगी कि उनके भी मकबूजात हों, उनके भी कुछ इलाकों पर कब्जे हों। इसी तरह से बेल्जियम या इटली वगैरह उनकी भी ये ख्वाहिश थी कि उन्हें भी इस माल गनीमत में से हिस्सा मिले। उसके नतीजे में यूरोप में तनाव में इजाफा होता रहा और इस चीज़ का उनके लीडर्स यानी कि जो यूरोपियन लीडर्स थे उनको भी एहसास था कि यूरोपीय अक़वाम को मकबूजात के लिए आपस में नहीं लड़ना चाहिए और जो महरूम अक़वाम हैं यानी उनके नुक्ता नज़र से जो महरूम थी उन्हें भी कुछ ना कुछ दे दिया जाए। इस मसले को हल करने के लिए 1885 में बर्लिन कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें 15 अक़वाम ने हिस्सा लिया और वहाँ इस मसले को हल करने के लिए कोशिशें की गई। लेकिन मसला ये था कि दुनिया के जो पुरकशिश इलाके थे वो पहले से ही दूसरी क़ुव्वतों के ज़ेर कब्ज़ा थे। मसलन नीदरलैंड्स जिसकी आबादी अब भी सिर्फ 2 करोड़ है, उसका कब्ज़ा इंडोनेशिया जैसे देव पर था और इसी तरह से बरतानिया का कब्ज़ा श्रीलंका, बर्मा, साउथ अफ्रीका, मलेशिया, हिंदुस्तान, कई ममालिक पर था। इसी तरह फ़्रांस का कब्ज़ा शुमाली अफ्रीका यानी कि अलजायर, ट्यूनस, मोरितानिया वगैरह पर था, वियतनाम पर था और कुछ और अफ्रीकी ममालिक पर भी था। जो लैटिन अमेरिका के ममालिक थे वो पहले से ही लड़ झगड़ के आज़ादी हासिल कर चुके थे, यानी कि स्पेन और पुर्तगाल से। अमेरिका और कनाडा भी आज़ाद हो चुके थे
جو رشیا تھا، جو امپیریل رشیا تھا، وہ تو چونکہ خود ایک بڑی طاقت تھا تو اس پہ بھی قبضہ نہیں کیا جا سکتا تھا، سلطنت عثمانیہ پر بھی قبضہ نہیں کیا جا سکتا تھا۔ چنانچہ ان کی نظر انتخاب افریقہ پر آگے ٹھہر گئی اور افریقہ کو 50 بلاکس میں تقسیم کر دیا گیا اور مختلف یورپی اقوام کو اس کی الاٹمنٹ کر دی گئی اور اس میں حصہ بقدر جثہ اس کی الاٹمنٹ کی گئی۔ برلن کانفرنس میں جن ممالک نے شرکت کی تھی تمام نے اپنا شیئر وصول نہیں کیا۔ مثلا یو ایس اے نے کوئی شیئر نہیں لیا، اوٹومن امپائر نے کوئی شیئر نہیں لیا اور اسی طرح سے رشیا نے کوئی شیئر نہیں لیا۔ البتہ جو دیگر اقوام تھی انہیں ان کا شیئر دے دیا گیا۔ اٹلی کو ایتھوپیا کا علاقہ دیا گیا اور بیلجیم کو کانگو کا علاقہ دیا گیا اور جرمنی کو نمیبیا، ٹانگانیکا اور ٹوگو کے علاقے دیے گئے۔ یہ جو یورپی اقوام تھی جنہیں یہ علاقے ملے تھے، انہوں نے اپنے علاقوں پر قبضہ کرنے کے لیے انتہائی درجے کی بربریت کا مظاہرہ کیا۔ بیلجیم کے کنگ لیوپولڈ کی فورسز کے قصے آج بھی مشہور ہیں جو انہوں نے ظلم و ستم کیا تھا کانگو میں۔ اس الاٹمنٹ کے نتیجے میں افریقہ کے 90% علاقے پر یورپی اقوام کا قبضہ ہو گیا۔ جرمنی کے جو علاقے دیے گئے تھے وہاں انہیں سخت مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا اور ان کی مقامی افراد کے ساتھ شدید جنگیں ہوئیں، جنہیں ہریرو جنگیں کہا جاتا ہے، اس قبیلے کی نسبت سے، جو وہاں کے باشندے تھے ان کی نسبت سے۔ اور ان جنگوں پر جرمنی کے وسائل، بے تحاشا وسائل خرچ ہونے لگے اور انہیں خاطر خواہ فائدہ نہیں ہوا۔ حالانکہ جرمنی افریقہ میں تیسری بڑی قوت تھا برطانیہ اور فرانس کے بعد، لیکن برطانیہ اور فرانس کی دنیا میں دوسری جگہ بھی مقبوضات تھے، چنانچہ انہیں اس سے کوئی زیادہ فرق نہیں پڑتا تھا کہ انہیں افریقہ سے کچھ حاصل ہو رہا ہے یا نہیں، لیکن جرمنی کے لیے یہ بڑی نازک صورتحال تھی۔ اس کے نتیجے میں یورپ میں ٹینشن میں اضافہ ہوتا گیا اور بالآخر وہ ہو گیا جس سے یورپین لیڈر بچنا چاہتے تھے کہ مغربی اقوام آپس میں نہ لڑیں۔ 1914 میں سرائیوو میں ایک شہزادے کا قتل بہرحال ایک نقطۂ آغاز ثابت ہوا اور پہلی جنگ عظیم شروع ہو گئی جو کہ 1918 تک جاری رہی، اور اس جنگ میں کروڑوں افراد مارے گئے اور جرمنی کو اور اس کے اتحادیوں کو شکست ہوئی اور ان پر ایک توہین آمیز معاہدہ ورسائی پیکٹ مسلط کر دیا گیا۔ اس معاہدے کی روح سے ان پر تاوان جنگ بھی عائد کیا گیا اور ان پر فوج رکھنے پر بھی پابندی لگا دی گئی، اس کی لمٹ کر دی گئی۔ اس معاہدے کی وجہ سے جرمن قوم میں ایک توہین کا احساس پیدا ہوا جسے اڈولف ہٹلر نے اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا اور اس کی نازی پارٹی نے اس کے خلاف بہت زیادہ پروپیگنڈا کیا اور 1933 میں اسی بنیاد پر نازی پارٹی اقتدار میں آ گئی۔ اقتدار میں آنے کے بعد انہوں نے اپنے تمام جو مینوفیکچرنگ کی جو صلاحیتیں تھیں، جو پروڈکشن کی صلاحیتیں تھیں، ان سب کو فوجی تیاریوں کی طرف انہوں نے ان کو ڈائیورٹ کر دیا۔ فوجی لحاظ سے مضبوط ہونے کے بعد جرمنی نے ایکسپینشن شروع کر دی اور جب انہوں نے پولینڈ پر قبضہ کیا تو برطانیہ اور فرانس نے اس کے خلاف جنگ کا اعلان کر دیا اور دوسری جنگ عظیم کا آغاز ہو گیا جو کہ 1939 میں شروع ہوئی اور 1945 میں ختم ہوئی۔ اس جنگ کا بھی نتیجہ یہ ہوا کہ جرمنی اور اس کے اتحادیوں کو شکست ہوئی اور جرمنی دو حصوں میں تقسیم ہو گیا، ایک حصہ اتحادی قوتوں کے پاس آ گیا اور دوسرا حصہ سوویت یونین کے پاس چلا گیا۔ اس جنگ کا ایک اور بڑا نتیجہ یہ ہوا کہ جو دو بڑی سپر پاورز تھی اپنے مقبوضات کے لحاظ سے، یعنی برطانیہ اور فرانس، ان کی حیثیت ختم ہو گئی اور ان کی جگہ یو ایس اے اور یو ایس ایس آر دو بڑے سپر پاورز کے طور پر سامنے آ گئے۔ 1945 میں جنگ خاتمے کے بعد دونوں جو نئی سپر پاورز تھی ان کے درمیان کولڈ وار کا آغاز ہو گیا، سرد جنگ۔ یہ دونوں قوتیں ہر میدان میں ایک دوسرے کا مقابلہ کر رہی تھیں، چاہے وہ سائنس اور ٹیکنالوجی کی فیلڈ ہو، چاہے ہتھیاروں کی فیلڈ ہو، چاہے وہ غیر جانبدار ممالک کو اپنے حلقہ اثر میں لانے کی کوشش ہو، چاہے اپنی آئیڈیالوجی یعنی کیپٹلزم اور کمیونزم اس کو پروموٹ کرنے کی تگ و دو ہو۔ تو یہ دونوں قوتیں ایک دوسرے کے مخالف تھیں، لیکن اس کا ایک بہت بڑا فائدہ کمزور ملکوں کو ہوا۔ کولڈ وار کا دور کمزور اقوام کے لیے ایک بہترین صورتحال ثابت ہوا اور کسی بڑی طاقت کے لیے یہ ممکن نہ رہا کہ وہ کسی کمزور ملک پر قبضہ کر لے، کیونکہ اس صورت میں یہ ہوتا تھا کہ جو مخالف سپر پاور تھی وہ اسے مدد دینا شروع کر دیتی تھی۔ یہی ہم نے ویتنام میں ہوتے دیکھا کہ جب امریکہ نے وہاں قبضہ اپنا جاری رکھا
تو सोवियत यूनियन और चाइना ने वियतकांग जो गोरीले थे उनकी मदद की, और इसी तरह से सोवियत यूनियन जब अफ़गानिस्तान में आया तो उसके ख़िलाफ़ अमेरिका ने इमदाद देना शुरू कर दी, और उन्होंने अफ़गान जो मुजाहिदीन थे उनकी मदद की ताकि वो सोवियत यूनियन को शिकस्त दे सके। चुनांचा जिस तरह 18वीं और 19वीं सदी में ये मुमकिन नहीं था कि कोई कमज़ोर कौम अपना वजूद बरकरार रख सके, अपने आप को आज़ाद रख सके, इसी तरह कोल्ड वार के दौर में ये मुमकिन नहीं था कि कोई बड़ी ताकत किसी कमज़ोर मुल्क पर कब्ज़ा कर सके। इस व्लॉग में हमने ये जानने की कोशिश की है कि मगरबी यूरोप ने किस तरह से दुनिया पर अपना तसल्लुत कायम किया और मुख्तलिफ ममालिक पर कब्ज़ा किया। लेकिन यहाँ एक बुनियादी सवाल पैदा होता है, वो ये है कि जब मगरबी यूरोप के मकबूजात ख़त्म हो गए 1945 के बाद, तमाम ममालिक जब आज़ाद हो गए, तो ये किस तरह से मुमकिन हुआ कि उन्होंने अपनी माशी खुशहाली को बरकरार रखा और वो दुनिया में आज भी चौथी, पाँचवीं, छठी, सातवीं इक़्तिसादी ताकत हैं, आज भी वो माशी तौर पर इतने ताकतवर हैं। तो ये किस तरह से मुमकिन है जबकि उनके मकबूजात ख़त्म हो गए, उनकी कॉलोनीज़ ख़त्म हो गई, उनके पास जो दौलत की आमद थी वो बंद हो गई। तो आखिर उन्होंने ऐसा क्या तरीका इख्तियार किया है कि टेक्नोलॉजिकली आज भी उन्होंने अपनी पोजीशन को बरकरार रखा है और माशी तौर पर भी वो खुशहाल हैं। हम अपने अगले व्लॉग में ये सब जानने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।